वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात करें RGST के निफाज के हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातों का मौक़िफ़ जानने के लिए इकबाल ज़फ़र झगड़ा साहब से, सेनेटर तलहा महमूद साहब से हमने बात की और इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा और सेनेटर जनाब सजाद बुखारी साहब ने। उनसे पूछते हैं कि वो RGST के निफाज को किस तरह देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। अब बुखारी साहब, RGST के निफाज के लिए हुकूमत बहुत ज़्यादा कोशिशें कर रही है, लेकिन उसकी अपनी इत्तेहादी जमातों में यूँ महसूस होता है कि उन्होंने शदीद रद्द-ए-अमल का भी इजहार किया है और वो भी कहते हैं कि इस वक्त अवाम पहले ही बहुत ज़्यादा महंगाई के अंदर चक्की में पिसे हुए हैं, दबे हुए हैं, उनको इस वक्त मजीद इसका निफाज करना कोई बेहतर नहीं होगा। तो क्या देख रहे हैं, इसको वाकई मंजूर करवाना नागुज़ीर है या कोई मुतबादिल ऑप्शंस मौजूद हैं हुकूमत के पास? जी देखिए, एक बात तो सारी कौम के सामने है और ज़हन में रखने वाली है कि ये हुकूमत जो है ये इलेक्टेड गवर्नमेंट है, अवाम की नुमाइंदा है। Exactly. और जो भी अवाम की नुमाइंदा हुकूमत है कभी नहीं चाहेगी कि कोई ऐसा वो इकदाम करे जिससे अवाम की मुश्किल में इजाफा हो या अवाम के ऊपर बोझ पड़े या अवाम की नाराजगी मोल ले। लेकिन बाज़ हालात ऐसे होते हैं, जो पार्टी हुकूमत में होती है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज ज्यादा होती हैं और मुल्क का नज़्म व नस्क उसने चलाना होता है और उसमें सबसे अहम बात फाइनेंशियल जो आपकी स्टेबिलिटी है वो होती है। तो अब ये जो टैक्स का सिलसिला है, ये आपको पता है पाकिस्तान में तो हम इस हवाले से बहुत पीछे है। हमारा टैक्स नेटवर्क है ही नहीं है, इनफैक्ट इस तरह से मुल्क की जरूरियात है। सही। अब अनफॉर्चुनेटली माजी में इस पे तवज्जो नहीं दी गई और वक्ती और सस्ती शोहरत के लिए ऐसे फैसले किए गए जिससे मुल्क की इकोनॉमी जो है वो तबाह होती रही और कंट्रीब्यूशन अवाम की तरफ से नहीं आई। नेशनल एक्सचेकर में उस तरह से पैसे आए नहीं हैं। सही। फिर हुकूमत को IMF से या दीगर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनकी तरफ रुजू करना पड़ता है। तो अब ये हुकूमत ऐसी है जिसने फैसला किया कि वक्ती फैसले नहीं करने चाहिए, लॉन्ग टर्म बेसिस पे सोचना चाहिए मुल्क का और अवाम का और उनके मुस्तकबिल का। तो उस हवाले से ये जो टैक्स है इसके अलावा कोई चारा नजर नहीं आ रहा। कोशिश हमारी ये है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को हालात की संगीनी से आगाह किया जाए और उनको बताया जाए कि ये क्यों लगाया जा रहा है, हमें कि इसकी क्या जरूरत है कि हम अवाम को नाराज करें। जब मजबूरी बन गई है उसके अलावा कोई चारा हमें नजर नहीं आ रहा। तो इस वजह से हमें ये इकदाम करने पड़ रहे हैं और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि अल्टीमेटली तमाम लोग इस पे कन्विंस हो जाएंगे और ऑलमोस्ट हो ही चुके हैं। थोड़ी सी रिजर्वेशन MKM की हैं, बाकी तो हमारी अलाइड पार्टीज जो हैं वो किसी हद तक कंसेंसस पे आ चुकी। अच्छा बुखारी साहब, असल में मसला आपकी जो इत्तेहादी जमातें हैं वो भी यही कहती हैं कि हम RGST का निफाज तो एक बहुत आसान सोल्यूशन है कि आवाम से आपने मजीद पैसे इकट्ठे कर लिए, आप अपने एक्सपेंडिचर कम करें, जो इससे करप्शन की इतलात सामने आ रही है उसको कंट्रोल करें। रहमान मलिक साहब उसके लिए कोशिशें भी कर रहे हैं, उसको किस तरह कंट्रोल किया जा सकेगा? नहीं, इसमें कोई शक नहीं है, ये बड़ा जरूरी है। इस मुल्क के अंदर करप्शन जो है इतनी फैल चुकी है, ग्रास रूट लेवल तक जा चुकी है और आप ये देखें कि एक आम जो डिपार्टमेंट में हेल्पर काम करता है उससे लेके जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वहां तक लोग जो है इसमें इन्वॉल्व हो गए। दूसरी बदकिस्मती ये है कि अवाम के अंदर इसके लिए नफरत नहीं रही है। सही। अवाम किसी जमाने में नफरत करते थे उस शख्स के जो शख्स के साथ के जो रिश्वत लेता था, आबादी हो गई है। जी हाँ, लोगों ने इसको कबूल कर लिया है और ये किसी एक हुकूमत का मसला नहीं है, ये बरसा बरस की जो खराबियां हैं उसका नतीजा अब निकला है कि इसको लोग बुरा ही नहीं समझते। सही है। तो ये करप्शन खत्म करना तो सबकी जिम्मेदारी है, हुकूमत की भी जिम्मेदारी है, अवाम की भी जिम्मेदारी है, इंडिविजुअल्स की भी जिम्मेदारी है। इज्तिमाई कोशिश भी होनी चाहिए, इनफरादी कोशिश भी होनी चाहिए, क्योंकि इसके बगैर कोई मुआशरा कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। अच्छा बुखारी साहब, लोग जो बात करते हैं हुकूमती अखराजात की, उस पर बड़ा सवालिया निशान उठता है ना कि जब ज़ाहिर है मुल्क के हालात खराब हैं, सैलाब भी आया हुआ है, तो हुकूमत को अपने एक्सपेंडिचर कम करने चाहिए, लेकिन अभी भी अपने एक्सपेंडिचर कम कर रही है। मसला ये है कि जितने ज्यादा वसाइल चाहिए उतने अवेलेबल नहीं है। कितने भी आप एक्सपेंडिचर कम कर ले फिर भी जितने रिसोर्सेज चाहिए वो हमें अवेलेबल नहीं है। अब आप ये देखें कि 40% प्रेसिडेंट हाउस का बजट उन्होंने कम किया, 40% ही प्राइम मिनिस्टर हाउस का कम किया, लेकिन वो सफिशिएंट नहीं है। हम तो कहते हैं क्योंकि हमारा मुल्क ऐसा है जिसमें हमारी ख्वाहिश ये है कि हर सतह पे कम से कम अखराजात हों, लेकिन अब चूंकि एक सिस्टम चलता आ रहा है। और फिर ये देखिए दूसरा अनफॉर्चुनेट वाकया ये हुआ कि इस वक्त कोई एक पॉलिटिकल पार्टी इस पोजीशन में नहीं है कि वो अकेले हुकूमत बना सके, वो उसको कोलिशन पार्टनर्स को साथ रखना होता है। और जब ये हंग पार्लियामेंट होती है और कोलिशन पार्टनर्स होते हैं तो फिर आपकी मजबूरियां बढ़ जाती हैं हुकूमत में होते हुए। सही। हुकूमत कई बोल्ड फैसले नहीं भी ले सकती क्योंकि आपको अपनी हुकूमत को भी महफूज करना होता है और दूसरे लोगों को भी साथ लेके चलना होता है। तो बाद मजबूरियां आ जाती हैं, लेकिन उसके बावजूद इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत पूरी तरह से इस पे डिटर्मेंट है
کہ ہم نے آسٹیرٹی ڈرائیو چلانی ہے اور اپنے اخراجات کو کم کرنا ہے. اسی وجہ سے تو آپ دیکھیں فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان ہم کئی وزارتوں کو کم کر رہے ہیں اور 27 نومبر کو کئی وزارتیں جو ہے وہ وفاق سے ختم ہو جائیں گی, صوبوں کے پاس آ جائیں. صحیح, یہ تو بڑی اچھی بات ہے. اچھا یہ بتائیے گا آپ کی جو ایک اتحادی ایم کیو ایم ہے اس کا یہ کہنا ہے کہ زرعی ٹیکس لگایا جائے, وہ ایک بڑا آسان سولوشن ہے, بہت زیادہ پیسے اکٹھے ہو سکتے ہیں, جو آپ کے جاگیردار ہیں ایون پنجاب اور سندھ کے اندر ان کا بھی خاتمہ ہو جائے گا اور اس سے ذرا مدد بھی مل جائے گی. اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ جی, ایم کیو ایم کا جو موقف ہے وہ ایکچولی ایم کیو ایم بنیادی طور پہ دو شہروں کے اندر اس کی اسٹرینتھ ہے, ایک کراچی اور ایک حیدرآباد, جو کہ انفیکٹ وہ سارا اربن ایریا ہے اور ان کو اندازہ نہیں ہے کہ جو لوگ فارمرز ہیں وہ کتنا ٹیکس ان کو آلریڈی پے کرنا پڑتا ہے یا ان کے وسائل کیا ہیں. اب پنجاب کی اگر صورتحال آپ دیکھیں تو اس وقت تو فیوڈلزم پنجاب میں تو پریکٹیکلی ہے ہی نہیں, کیونکہ اتنی زمینیں رہ نہیں گئی کہ کوئی بڑا جاگیردار نظر آتا ہو. چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بٹ کے زمینیں بمشکل لوگ گزارا کرتے ہیں, لیکن پھر بھی ان کا ایک موقف ہے کہ ٹیکس نیٹ ورک میں ہر ایک کو آنا چاہیے, لیکن اس پہ ڈیٹیلز ان کو ضرور معلومات میں ان کا اضافہ ہوگا اگر ڈیٹیلز لیں کہ فارمرز آلریڈی ٹھیک ٹھاک اپنا شیئر حکومتی وسائل میں دے رہے ہیں. لیکن ان کو جو اعداد و شمار سامنے ہے اس میں تو رحمان ملک صاحب صرف 68 روپے پے کر رہے ہیں اپنا سالانہ ٹیکس, اور بھی جو دوسرے لوگوں کے اعداد و شمار سامنے وہ تو بہت کم ہے بخاری صاحب. جی نہیں, میں عرض کر رہا ہوں نا کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ان کی زندگی جو ہے اوورآل اس میں کیا چند اگر آپ نام سامنے رکھیں گے جن کو ہم جاگیردار کہتے ہیں یا جو اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں وہ تو اپنی جگہ پہ ہے, لیکن اوورآل اگر ملک کی آبادی کو دیکھیں جو زراعت سے وابستہ ہے تو ان کے حالات کو اتنے اچھے نہیں. جی اچھا, ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کی آپ نے ابتدا میں بات کی تھی, وہ بڑا ایک ضروری نقطہ ہے کیونکہ اس پہ بھی لانگ ٹرم سولوشن کی جس طرح آپ نے خود بھی بات کی ہے وہ ہو سکتا ہے کہ 16 لاکھ لوگ پاکستان میں ٹیکس دیتے ہیں اور باقی سب لوگ اپنا ٹیکس چوری کرتے ہیں, جو بڑے بڑے انڈسٹریلسٹ ہیں وہ بھی چوری کرتے ہیں. تو اس سے کس طرح بچا جا سکتا ہے, ایف پی آر کو کس طرح فعال کیا جا سکتا ہے؟ یہ بہت ضروری ہے اور آپ یقین کریں کہ یہ تو اتنا اس میں پوٹینشیل موجود ہے اور اتنا سکوپ موجود ہے نیٹ ورک بڑھانے میں, لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ چونکہ ویسٹڈ انٹرسٹ کے تحت لوگ اپنی یونینز بنا لیتے ہیں, انجمن تاجران بنی ہوئی ہے اور اس قسم کے پریشر گروپس بنے ہوتے ہیں جو کہ حکومت کو جگہ جگہ پہ روکتے ہیں, اس کے راستے میں رکاوٹیں پیدا کرتے ہیں اور تھریٹن کرتے ہیں اس کو کہ وہ اس کے خلاف ریوولٹ کریں گے, جلوس نکالیں گے, جلسے کریں گے. جیسے میں نے عرض کیا نا کہ کوئی ایسی پولیٹیکل گورنمنٹ آئے جس کو 2/3 میجورٹی ہو تو وہ بہت اس حوالے سے کام کر سکتی ہے, لیکن جب تک کمزور حکومتیں رہیں گی ان کے ہاتھ جو ہیں اتنے آزاد نہیں ہوتے ہیں. یہ میں آپ کو فرینکلی عرض کروں. صحیح, تو یعنی آپ امید کر رہے ہیں کہ آسانی سے آپ کا آر جی ایس ٹی منظور ہو جائے گا, تمام اتحادیوں کو آپ اعتماد میں لے لیں گے؟ انشاءاللہ ہو جائے گا, اس لیے کہ سب لوگ سمجھتے ہیں پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ گئے ہوئے ہیں وہ ملک کے معاملات کو بھی جانتے ہیں, ملک کی مشکلات کو بھی سمجھتے ہیں, تو ظاہر ہے یہ ملک کے لیے ضروری ہے, اس لیے الٹیمیٹلی ان کو سمجھ آ جائے گی. ظاہر وقتی طور پہ ان کے تحفظات ہیں جس کا اظہار بھی ہوتا ہے کیونکہ وہ عوامی نمائندے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ عوام شاید اس سے ناراض نہ ہو جائیں اگر ہم سپورٹ کریں. صحیح, الٹیمیٹلی جو ملکی معاملات کو دیکھیں گے اور ملک کے جو اوورآل اقتصادی صورتحال ہے اس کو دیکھیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی اس کے حق میں فیصلہ کریں. بہت شکریہ بخاری صاحب, انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. جی, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر سجاد بخاری ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی ایک عوامی حکومت ہے اور اس کو اس بات کا بخوبی احساس ہے کہ عوام کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ظاہر ہے ان کی کچھ مجبوریاں ہیں جس کی وجہ سے انہیں یہ ٹیکس لاگو کرنا پڑ رہا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے تمام اتحادی بھی اس بات کا احساس کریں گے اور وہ جلد ہی ان کے ساتھ تیار ہوں گے اس ٹیکس کے نفاذ کے لیے. البتہ ناظرین, جو مختلف اطلاعات سے آج تک کی اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہے اس میں یہی کہا جا رہا ہے پاکستان مسلم لیگ کاف کی جانب سے, جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کی جانب سے اور ایم کیو ایم کی جانب سے کہ وہ کسی صورت اس بل کو منظور نہیں ہونے دیں گے بلکہ اس کی مخالفت میں ووٹ ڈالیں گے. البتہ زرعی ٹیکس کے حوالے سے بھی ناظرین بہت زیادہ نیگوشیشن اور بات کی جاتی ہے, ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کے حوالے سے بھی بات کی جاتی ہے. جو لانگ ٹرم سولوشن ہے ہم اس طرف نہیں آتے, جو آسان طریقہ ہے غریب عوام کا خون چوسنا, اس کے لیے ہر کوئی شخص تیار ہو جاتا ہے کہ انہیں پر مزید ٹیکس لگا دیجیے. ماضی میں بھی ایسا ہوتا ہے, کبھی ٹیکس کی بجلی کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں, کبھی پیٹرول کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں اور بڑی آسانی سے لوگوں سے پیسے اکٹھے کر لیتے ہیں, لیکن اپنی عیاشیاں اپنے خرچ کم نہیں کرتے. اور خود جو ہمارے وزراء ہیں وہ کتنا ٹیکس دیتے ہیں اپنی سیلریز کے اوپر, اپنی زرعی رقبے کے اوپر. جو جاگیردار ہیں پنجاب اور سندھ کے اندر اور بلوچستان صوبہ سرحد کے اندر, ان سب کا اگر حساب لگایا جائے تو بڑی آسانی سے سارے اعداد و شمار سامنے آ جائیں گے. کیا کبھی ان سب لوگوں کے اصل گوشوارے ہمارے سامنے آ سکیں گے, ان لوگوں کا صحیح معنوں میں احتساب ہو سکے گا؟ آج وقت ہے اس عوام کے پاس کہ وہ واقعی اس بات کا فیصلہ کریں, اور اگر یہ بل منظور ہو جاتا ہے تو اب عوام اس بات کا فیصلہ کرے کہ یہی سیاستدان ہیں, یہی لوگ ہیں, یہی چہرے ہیں جن کو بار بار منتخب کریں گے. عوام کی بات کرنے والا اور عوام کے لیے آواز اٹھانے والا شخص کب آئے گا اقتدار کے اندر جسے واقعی صحیح معنوں میں عوام کے دکھوں اور تکلیفوں کا احساس ہوگا. اس ساتھ ہی ناظرین ہمارے آج کے پروگرام کا وقت ختم ہو جاتا ہے. اپنے میزبان مبین رشید کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.